औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह मैंने जहाँ ख़त्म किया था पिछला लेक्चर वहीं से शुरू करूँगा। जो है इद्दत की हम बात कर रहे थे, जो डिवोर्स की सूरत में इद्दत के क्या रूल्स हैं ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैप्चर किए हैं दो सूरा में। एक सूरा बकरा वर्स नंबर 228 और दूसरा है सूरा अल तलाक वर्स नंबर 1 to 4 में पूरा जिक्र है, लेकिन 1 में कैप्चर हुआ है। तो पहले मैं सूरह बकरा की जो वर्स नंबर 228 है उसका बेसिक तर्जमा अंग्रेजी में आपको कर बताता हूँ कि क्या हुक्म है कि डिवोर्स वुमेन शैल कीप देमसेल्व्स वेटिंग फॉर 3 periods एंड इट इज़ नॉट परमिसिबल फॉर देम टू conceal what Allah has created in their wombs if they believe in Allah and in the last day. Their husbands are best entitled to take them back in the meantime. If they want a settlement, women have rights similar to what they owe in recognized manner, though for men there is a step above them. Allah is mighty wise. तो बेसिक उर्दू में तर्जुमा है कि डिवोर्स्ड वुमेन जो इनको तलाक हो गई है, शाफ्ता वुमेन, उसको चाहिए कि अपने आप को वेट करें, अपने आप को इद्दत में रखें फॉर 3 periods। 3 periods का मतलब है 3 menstrual periods। उस तक अपने आप को रोक के रखना है। इट इज़ नॉट परमिसिबल फॉर देम टू कंसील व्हाट अल्लाह हैज़ क्रिएटेड इन द वूम। उनको इजाज़त नहीं है इस चीज़ की कि वो छुपाएं जो अल्लाह ने उनके पेट में जो है क्रिएट किया है, उनकी वूम्स में, उनकी रहमों में, यानी कि बच्चा अगर वो प्रेग्नेंट हैं और उनको परमिसिबल नहीं कि छुपाएं, अगर वो यकीन रखती हैं अल्लाह पे और आखिरी दिन पे, आखिरत के दिन पे। और फिर अल्लाह कह रहे हैं कि उनके शोहर ज़्यादा एंटाइटल्ड है, उनका ज़्यादा हक है कि वो उनको वापस ले लें इन द मीन टाइम। और जो है ना औरतों का भी हक है और रिकग्नाइज मैनर में, लेकिन मर्दों को एक स्टेप फौकियत है कि उनको वापस लेने का हक में, यानी कि रिकग्नाइज मैनर में अगर वो रिकनसाइल करना चाहें तो मर्दों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक स्टेप फौकियत दी है कि वो वापस ले सकते हैं, और अल्लाह सब जानता है और वाइस है। तो ये हुक्म है सूरह बकरा में कि 3 महीनों तक, 3 मेंस्ट्रुअल पीरियड्स तक अपने आप को रोक के रखें। अगर कोई वो पीरियड गुजर चुके हैं, ये आगे भी आएगा कि अगर उसको वो जिसको हम कहते हैं कि मीनोपाज हो चुका हुआ है, मीनोपाजल वुमेन के लिए जो कि मेंस्ट्रुएट नहीं करती हैं, उनके लिए हुक्म ये है कि वो 3 महीने उनने अपने आप को रोकना है डिवोर्स की सूरत में, 3 ल्यूनर मंथ्स। और अगर कोई ऐसी, क्योंकि पुराने ज़मानों में शादी ऐसी भी होती थी कि अभी बच्ची को पीरियड स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो ऐसी सूरत है तो 3 लूनर मंथ उनके ऊपर भी अप्लाई होगा, 3 periods नहीं होंगे। तो ये अल्लाह का हुक्म है कि रोक के रखें। अब वर्स जो है सूरह अत-तलाक की जो पहली वर्स वो है, ओ प्रॉफिट व्हेन यू पीपल डिवोर्स वुमेन, ओ पैगंबर, और जब तुम लोग तलाक दे दो अपनी औरतों को, डिवोर्स देम एट अ टाइम व्हेन पीरियड ऑफ इद्दा में स्टार्ट, उनको उस वक़्त पे डिवोर्स करो, तलाक दो जब पीरियड ऑफ इद्दा स्टार्ट हो सके। अच्छा, इसके अंदर स्कॉलर्स ने डिफरेंट है, यानी कि आप ऐसा ना हो कि जो है ना जिसमें मेंस्ट्रुअल पीरियड के आइडियल ये है कि पीरियड ख़त्म हुआ है उसके बाद आप डिवोर्स करो ताकि इद्दत का पीरियड स्टार्ट हो सके, नॉट ड्यूरिंग द टाइम्स ऑफ मेंस्ट्रुएशन। उसकी मल्टीपल रीज़न है। एक तो ये है कि जब हमें साइंटिफिकली साइकाइट्रिस्ट में मुझे पता है कि एक चीज़ होती है इसको हम कहते हैं PMDD, प्री मेंस्ट्रुअल डिस्फोरिक डिसऑर्डर। उसके अंदर अक्सर और इरिटेबल और होस्ट तक भी ऐसी हरकत कर जाए जिसकी वजह से आपको गुस्सा आ गया और आपने डिवोर्स कह दी कि डिवोर्स दे रहा हूँ। नॉट अ प्रैक्टिकल टाइम कि वो एजी है, इरिटेबल है, एंग्री है, मूड स्विंग्स उसकी हो रही हैं, नॉट द बेस्ट टाइम। तो अगर तलाक देनी है ऐसे वक्त में दो जब वो इमोशनली स्टेबल हो, और प्लस उसका मकसद ये है कि इद्दत का पीरियड स्टार्ट हो सके। आपने क्योंकि 3 पीरियड तक गिनना है तो आपको पता हो, अगर कोई आगे पीछे तलाक दी है तो इद्दत का पीरियड स्टार्ट नहीं होगा जब तक वो पीरियड उसके ख़त्म नहीं होते और नया साइकिल स्टार्ट नहीं हो जाता है। तो वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दिया है कि स्टार्ट कर तलाक उस वक्त दो जब इद्दत का पीरियड स्टार्ट हो सके। एंड काउंट द पीरियड ऑफ इद्दा एंड फियर अल्लाह, और कैलकुलेट करो, काउंट करो इद्दा का पीरियड यानी कि 3 महीने का, एंड अल्लाह से डरो, योर लॉर्ड जो तुम्हारा रब है। डू नॉट एक्सपेल देम फ्रॉम देयर हाउसेस, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दे रहा है कि उनको उनके घरों से ना निकालो। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि उनको अपने घरों से ना निकालो। तुमने डिवोर्स दे दिया बीवी को, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर भी कह रहे हैं कि उनके घर है,
ڈونٹ ایکسپیل دیم, ان کو اپنے گھروں سے نہ نکال, ان کے گھروں سے, تمہارے گھروں نہیں. ڈونٹ ایکسپیل دیم فرام دیئر ہاؤسز, nor should they go out, نہ ہی وہ خود گھر چھوڑ کے چلی جائے. اچھا, اس کا جو ہمارے پاکستانی کلچر میں اپلائی کیا جا رہا ہے کہ وہ گھر سے باہر ہی نہ نکلے, عدت میں ہے وہ گھر سے باہر ہی نہیں نکلتی, اور یہ اپلائی کیا جا رہا ہے وڈو کے اوپر بھی اور ڈیورسی کے اوپر بھی. تو بھائیوں اور بہنوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے کہ تم نہیں نکالتے انہیں اپنے گھر سے, اور ان کو بھی نہیں چاہیے کہ گھر چھوڑ کے جائیں. یہ نہیں ہے کہ وہ گھر سے باہر قدم نہیں اٹھا سکتی ہیں, کسی کی تو اپنے فوتگی ہوگی ہے, اس کے جنازے پہ نہیں جا سکتی ہیں, یا اس کا منہ نہیں دیکھ سکتی ہیں, یا نامحرم سے نہیں مل سکتی ہیں, جاب پہ نہیں جا سکتی. یہ سب غیر اسلامی بالکل غلط جو ہے نا قوانین ہے, جو ہمارے کلچر میں, سوسائٹی میں ہم نے انفورس کر دیے عورت کے اوپر. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم یہاں پہ یہ دیا تھا کہ ان کو ان کے گھروں سے نہ نکالو, اور وہ خود بھی گھر سے چھوڑ کے نہ جائے. میننگ کہ جب ڈیورس ہوئی ہے یہ نہ ہو کہ فوراً چھوڑ کے چلی جائے. اچھا, اس میں مسئلہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ڈیورس 3 بار ہے. یہ نہیں ہوتا کہ میں ایک بار غصے میں آ گیا اور میں نے کہہ دیا بیوی کو ڈیورس, میں تو طلاق دیتا ہوں, طلاق تو 3 بار کہہ دیا تو طلاق ہوگی. نو, طلاق 2 بار آپ کو دینے کا اجازت ہے. 2 سے بعد جب آپ تیسری بار طلاق دے دیں گے تو وہ آپ پہ حرام ہو جائے گی, جب تک کہ وہ کسی اور کے نکاح میں نہ جائے, اور اس کے بعد اگر آپ کے ساتھ دوبارہ شادی کرنا چاہے تو وہ آپ پہ حلال ہے, ورنہ آپ کی بیوی آپ پہ حرام ہو جائے گی جب تک کہ وہ کسی اور سے شادی نہ کرے. تو یہ کیا مطلب ہے 2 طلاقیں؟ دیکھیں, طلاق میرے آج کسی بھی وجہ سے, طلاق ایک ہوتی ہے کہ ایموشنل ڈیورس, ایک ہوتی ہے آپ نے سوچ سمجھ کے عقل استعمال کر کے پھر طلاق دی. تو میرے نزدیک وہ ایموشنل ڈیورس ہوئی ہے کہ ہیٹ آف دا مومنٹ میں غصہ تھا, لڑائی ہوئی میاں بیوی میں, کسی بات میں جھگڑا ہوا, طلاق دے دی, میں تو طلاق دیتا ہوں. آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس غصے کے حال میں کہو میں 3 یا 30 بار طلاق دینے کو تیار ہوں. نہیں, ایک ہی بار طلاق وہ گنی جائے گی. اس کے بعد آپ ٹھنڈے ہو گئے, آپ دونوں ایک گھر میں رہتے, اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی میں ہوئے حالات اور ایسے ہوئے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں انہوں نے ان کو بالکل اجازت دی ریکنسائل کی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ جب تم نے ڈیورس کیا ہے تو ایک تو ان کو اپنے گھر میں رہنے دو, ان کا جو گھر ہے اس سے نکالو نہیں, نہ ہی وہ خود چھوڑ کے جائیں. دیکھیں, چانسز ہیں کہ اگر آپ رہو گے, غصہ ٹھنڈا ہو گیا, آپس میں ریکنسائل ہونے کے چانسز ہیں. آپ لوگ ہو سکتا ہے مل جل کے عقل آ جائے, اچھا جی ہم نے آپس میں رجوع کر لیا, واپس ریکنیکٹ ہو گئے, ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں, غصہ ٹھنڈا ہو گیا ہے, اس نے اس کے خیال کیا, اچھا کھانا بنا دیا, کچھ اچھی پیار سے بات کی, مرد کو بھی احساس ہو گیا یار میں نے کیا کر بیٹھا تھا, آپ نے ریکنسائل کر لیا, دوبارہ آپ نے ایک دوسرے کے ساتھ رجوع کر لیا, بالکل حلال ہے آپ کے اوپر, کوئی طلاق نہیں ہوئی. 15 دن گو گئے, مہینہ گزر گیا, 2 مہینے گزر گئے, پر پھر ان کی لڑائی ہوئی اور پھر اس نے طلاق دے دی, یہ دوسری طلاق ہو جائے گی. عدت کی پیریڈ میں ہی تھی 3 مہینے میں, اور دوسری بار ایپیسوڈ ہو گئی ہے. پھر جو ہے نا آپس میں ریکنسائل کر لیا اور ٹھیک ہو گیا معاملات, اور پھر رجوع کر لیا, پھر ختم ہو جائے, کوئی ڈیورس نہیں ہوگی. لیکن تیسری بار اس عدت کے پیریڈ میں اگر وہ دے دیتا ہے ڈیورس سوچ سمجھ کے, اور پھر وہ اس پہ حرام ہو جائے گی. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا ہمیں کہ 2 بار الاؤڈ ہے ڈیورس, 2 بار آپ دیتے ہو. یہ جو ہے نا اس کے بعد یا تو صحیح طریقے جو معروف طریقے ہے, یا ان کو جانے دو, یا ان کو ریٹین نہیں کرنا تم نے انلافلی. اگر ہو دیا اس کے بعد ان کو, اب وہ آپ پہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی ورس 229 میں کہا ہے ڈیورس از ٹوائس, دین ایدر ٹو ریٹین ان آل فیئرنیس, یا اپنے پاس فیئرنیس سے رکھو, اور ٹو ریلیز نائسلی, یا ان کو نائسلی چھوڑ دو. اٹ از ناٹ لافل فار یو ٹو ٹیک بیک اینی تھنگ فرام وٹ یو ہیو گیون دیم. تو وہ بھی اجازت نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ کچھ واپس لے لو. تو ڈیورس 2 بار ہے, تیسری بار جب آپ نے دے دی اس عدت کے پیریڈ میں, تو وہاں پہ حرام ہو جائے گی. اور گھر میں جو روکنے کی وہ ہے, وہ صرف یہ ہے کہ آپس میں ریکنسائل ہونے کا چانس ہو, اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا گھر چھوڑ کے نہ جائے. یہ نہیں ہے کہ وہ قید کر دو, کمرے سے باہر نہیں نکل سکتی, یہ اسلام میں نہیں ہے. ہمارا دین بڑا پریکٹیکل دین ہے, اس کو سمجھیں اور اس پہ غور کریں. اور اس کی وجہ سے پتہ نہیں کتنی عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے ان ورسز کو غلط سمجھنے کی وجہ سے. may Allah give us توفیق to understand his deen and apply it in our lives and benefit from his book. میں آج یہیں پہ ختم کروں گا, انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا. السلام علیکم.